अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नासिरीन इकराम, आप तमाम हज़रात का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद है। आज की वीडियो में आपको 120 जुमले दिए जा रहे हैं जो रोज़ाना इस्तेमाल होते हैं, हर वक्त और हर जगह इस्तेमाल होते हैं। इन जुमलों को हर कोई इस्तेमाल करता है। अगर आपने ये जुमले सीख लिए तो आपको बहुत ही ज़्यादा अरबी आ जाएगी। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं, लेकिन सबक शुरू करने से पहले आप हज़रात से एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। पहला जुमला है, जी हाँ ये दुरुस्त है, या जी हाँ ये सही है। अरबी में कहेंगे नाम हादा सही, नाम हादा सही, नाम हाँ जी हाँ, हादा यह सही दुरुस्त है। इंग्लिश में कहेंगे यस दिस इज करेक्ट। इसके बाद है नहीं ये गलत है। अरबी में कहेंगे ला हादा खता, ला हादा खता, ला नहीं, हादा ये, खता खता उन मतलब गलत है, हादा खता ये गलत है। नो दिस इज रॉन्ग। इसके बाद है जी हाँ मैं तैयार हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना मुस्तइद, नाम अना मुस्तइद, नाम जी हाँ, अना मैं, मुस्तइद तैयार हूँ, नाम अना मुस्तइद। इंग्लिश में कहेंगे यस आई एम रेडी। इसके बाद है नहीं मैं तैयार नहीं हूँ। अरबी में कहेंगे ला अना लस्तु मुस्तइदा, ला अना लस्तु मुस्तइदा, ला नहीं, अना लस्तु मैं नहीं हूँ, मुस्तइदा तैयार, नो आई एम नॉट रेडी। इसके बाद है जी हाँ मैं समझता हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना अफहमु, अना अफहमु कहना ज़्यादा बेहतर है, अफहमु भी कह सकते हैं। नाम अना अफहमु, नाम जी हाँ, अना अफहमु मैं समझता हूँ। यस आई अंडरस्टैंड। इसके बाद है नहीं मैं नहीं समझता। अरबी में कहेंगे ला ला अना ला ला अफहमु, यहाँ पे अना लगा के आप इस्तेमाल करें ज़्यादा बेहतर है। ला अना ला अफहमु, ला अना ला अफहमु, ला नहीं, अना मैं, ला नहीं अफहमु समझता हूँ, अना ला अफहमु मैं नहीं समझता हूँ, ला नहीं, अना ला अफहमु मैं नहीं समझता। नो आई डोंट अंडरस्टैंड। इसके बाद है जी हाँ मैं चाहता हूँ या मुझे चाहिए। अरबी में कहेंगे नाम अना उरीदु, नाम अना उरीदु, नाम जी हाँ, अना उरीदु मुझे चाहिए या मैं चाहता हूँ। इंग्लिश में कहेंगे यस आई वांट। इसके बाद है नहीं मैं नहीं चाहता या नहीं मुझे नहीं चाहिए। अरबी में कहेंगे ला अना ला उरीदु, ला अना ला उरीदु, ला नहीं, अना ला उरीदु मुझे नहीं चाहिए, अना ला उरीदु मुझे नहीं चाहिए या मैं नहीं चाहता। नो आई डोंट वांट। इसके बाद है जी हाँ मैं कर सकता हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना अस्ततीउ, नाम अना अस्ततीउ, आप अस्ततीउ भी कह सकते हैं, अना अस्ततीउ ज़्यादा बेहतर है। नाम अना अस्ततीउ, यस आई कैन। इसके बाद है नहीं मैं नहीं कर सकता। अरबी में कहेंगे ला ला अस्ततीउ, ला ला अस्ततीउ, ला नहीं, ला अस्ततीउ मैं नहीं कर सकता, नो आई कांट। इसके बाद है जी हाँ ये मेरा है। अरबी में कहेंगे नाम हादा ली, नाम हादा ली, नाम जी हाँ, हादा ये, ली मेरे लिए है मतलब मेरा है। आप किसी चीज़ के मुतालिक कहते हैं कि ये क्या है, मेरा है। नाम हादा ली, यस दिस इज माइन। इसके बाद है नहीं ये मेरा नहीं है। अरबी में कहेंगे ला हादा लैसा ली, ला हादा लैसा ली, ला नहीं, हादा यह, लैसा ली मेरा नहीं है। नो दिस इज नॉट माइन। इसके बाद है जी हाँ मैं ठीक हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना बिखैर, नाम अना बिखैर, नाम जी हाँ, अना बिखैर मैं ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। यस आई एम फाइन। इसके बाद है नहीं मैं ठीक नहीं हूँ। अरबी में कहेंगे ला अना लस्तु बिखैर, ला अना लस्तु बिखैर, ला नहीं, अना लस्तु मैं नहीं हूँ, बिखैर ठीक, नो आई एम नॉट फाइन। इसके बाद है
جی ہاں یہ ممکن ہے۔ عربی میں کہیں گے نعم ہذا ممکن، نعم ہذا ممکن، نعم جی ہاں، ہذا ممکن یہ ممکن ہے۔ یس دس از پاسبل، اس کے بعد ہے نہیں یہ ممکن نہیں، اس کو عربی میں کہیں گے لا ہذا غیر ممکن، لا ہذا غیر ممکن، ہذا یہ غیر ممکن ممکن نہیں ہے، غیر کا مطلب یہاں پہ ہوگا نہیں، ہذا غیر ممکن یہ ممکن نہیں، نو دس از ناٹ پاسبل۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں متفق ہوں، عربی میں کہیں گے نعم انا اوافق، نعم انا اوافق، یہاں پہ انا لگا لیں گے، نعم انا اوافق جی ہاں میں متفق ہوں، یس آئی اگری۔ اس کے بعد ہے نہیں میں متفق نہیں، عربی میں کہیں گے لا اوافق، لا اوافق، لا نہیں، لا اوافق میں متفق نہیں۔ آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں اور یہ کہنا زیادہ بہتر ہے انا لا اوافق، انا لگا لیں یہاں لا سے پہلے، انا لا اوافق نہیں میں متفق نہیں، نو آئی ڈونٹ اگری۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میرے پاس کتاب ہے، عربی میں کہیں گے نعم عندی کتاب، نعم عندی کتاب، نعم جی ہاں عندی میرے پاس کتاب ہے، عندی کتاب، یہاں جو بھی آپ کے پاس ہو اس چیز کا نام لگا کے یہ جملہ آپ استعمال کر سکتے ہیں، جیسے نعم عندی ہاتف میرے پاس فون ہے، یا نعم عندی جوال میرے پاس موبائل ہے، یس آئی ہیو اے بک۔ اس کے بعد ہے نہیں میرے پاس کتاب نہیں ہے، عربی میں کہیں گے لیس عندی کتاب، لیس عندی کتاب، لا نہیں لیسا نہیں ہے، عندی میرے پاس کتاب لیس عندی کتاب، نو آئی ڈونٹ ہیو اے بک۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں شہر میں رہتا ہوں، عربی میں کہیں گے نعم اسکن فی مدینہ، نعم انا اسکن فی مدینہ، نعم ہاں انا اسکن میں رہتا ہوں فی مدینہ ایک شہر میں، یس آئی لیو ان اے سٹی۔ اس کے بعد ہے نہیں میں شہر میں نہیں رہتا، عربی میں کہیں گے انا لا اسکن فی مدینہ، انا لا اسکن فی مدینہ، لا نہیں، انا لا اسکن میں نہیں رہتا ہوں، فی مدینہ کسی شہر میں، نو آئی ڈونٹ لیو ان اے سٹی۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں بازار جا رہا ہوں، عربی میں کہیں گے نعم انا ذاہب الی السوق، نعم انا ذاہب الی السوق، نعم جی ہاں انا ذاہب میں جا رہا ہوں، الی السوق بازار یا مارکیٹ، نعم انا ذاہب الی السوق، یس آئی ایم گوئنگ ٹو دا مارکیٹ۔ اس کے بعد ہے نہیں میں بازار نہیں جا رہا، عربی میں کہیں گے انا لا اذهب الی السوق، انا لا اذهب الی السوق، لا نہیں انا لا اذهب میں نہیں جا رہا، الی السوق بازار، نو آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو دا مارکیٹ۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں کام کرتا ہوں، عربی میں کہیں گے نعم انا اعمل، نعم انا اعمل، نعم جی ہاں انا اعمل میں کام کرتا ہوں، یس آئی ورک۔ اس کے بعد ہے نہیں میں کام نہیں کرتا، عربی میں کہیں گے انا لا اعمل، انا لا اعمل، لا نہیں انا لا اعمل میں کام نہیں کرتا، نو آئی ڈونٹ ورک۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں شادی شدہ ہوں، عربی میں کہیں گے نعم انا متزوج، نعم انا متزوج جی ہاں میں شادی شدہ ہوں، یس آئی ایم میرڈ۔ اس کے بعد ہے نہیں میں شادی شدہ نہیں ہوں، اس کو عربی میں کہیں گے انا لست متزوجہ، انا لست متزوجہ، لا نہیں انا لست میں نہیں ہوں، متزوجہ شادی شدہ، نو آئی ایم ناٹ میرڈ۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں ہوشیار ہوں، عربی میں کہیں گے نعم انا ذکی، نعم انا ذکی، نعم جی ہاں انا ذکی میں ہوشیار ہوں، یا میں چالاک ہوں، یا میں عقل مند ہوں، انگلش میں یس آئی ایم اسمارٹ۔ اس کے بعد ہے نہیں میں ہوشیار نہیں ہوں، عربی میں کہیں گے انا لست ذکیہ، انا لست ذکیہ، لا نہیں انا لست میں نہیں ہوں ذکیہ ہوشیار، نو آئی ایم ناٹ اسمارٹ۔ جی ہاں یہ میرے والد صاحب ہیں، عربی میں کہیں گے نعم ہوا ابی، نعم ہوا ابی، نعم جی ہاں ہوا ابی یہ میرے والد صاحب ہے، یا یہاں پہ آپ لگا سکتے ہاذا ابی، یس ہی از مائی فادر۔ اس کے بعد ہے نہیں یہ میرے والد نہیں ہے، عربی میں کہیں گے ہوا لیس ابی،
हुआ लैसा अबी, ला नहीं, हुआ ये लैसा नहीं है, अभी मेरे वालिद, ला हुआ लैसा अबी, नो ही इज नॉट माई फादर। इसके बाद है जी हाँ ये मेरी वालिदा है। अरबी में कहेंगे नाम हिया उम्मी, नाम हिया उम्मी, नाम जी हाँ, हिया यह उम्मी मेरी वालिदा है। यस शी इज माई मदर। इसके बाद है नहीं ये मेरी वालिदा नहीं है। अरबी में कहेंगे ला हिया लैसत उम्मी, ला हिया लैसत उम्मी, ला नहीं, हिया यह, लैसत नहीं है, उम्मी मेरी वालिदा, नो शी इज नॉट माई मदर। इसके बाद है जी हाँ मेरा भाई है या मेरा एक भाई है। अरबी में कहेंगे नाम इंदी अखुन, नाम इंदी अखुन, यह इंदी जो है इसका मतलब होता है मेरे पास, अखुन एक भाई है। इंदी मेरे पास, यहाँ पे आप लदैया लगा के इस्तेमाल करें, ये ज्यादा फसी है। इंदी ये आमतौर से जुबान में, अरबी जुबान में इस्तेमाल होता है, तभी यहाँ पे दिया गया है, वरना बेहतर जुमला यह है कि नाम लदैया अखुन, इंदी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और यही बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। यस आई हैव अ ब्रदर। इसके बाद है नहीं मेरा कोई भाई नहीं। अरबी में कहेंगे ला लैसा इंदी अखुन, ला लैसा इंदी अखुन, ला नहीं, लैसा नहीं है, इंदी मेरा, अखुन कोई भाई। यहाँ पे आप लदैया लगा के कहें तो ज्यादा बेहतर है, ला लैसा लदैया अखुन, नो आई डोंट हैव अ ब्रदर। इसके बाद है जी हाँ मेरी बहन है या मेरी एक बहन है। अरबी में कहेंगे नाम इंदी उख्त, नाम इंदी उख्त, नाम जी हाँ, इंदी मेरी, उख्त एक बहन है या लदैया उख्त। यस आई हैव अ सिस्टर। इसके बाद है नहीं मेरी कोई बहन नहीं है। अरबी में कहेंगे ला लैसा इंदी उख्त, ला लैसा इंदी उख्त, ला नहीं, लैसा इंदी नहीं है मेरे पास या मेरी उख्त कोई बहन, नो आई डोंट हैव अ सिस्टर। इसके बाद है जी हाँ हमारा खानदान बड़ा है। अरबी में कहेंगे नाम नहनु आइलतुन कबीरा, नाम नहनु आइलतुन कबीरा, नाम नहनु आइलतुन कबीरा, नाम जी हाँ, नहनु हमारा, आइला खानदान फैमिली, कबीरा बड़ा बिग, नहनु आइलतुन कबीरा, यस वी आर अ बिग फैमिली। इसके बाद है नहीं हमारा छोटा खानदान है या हम छोटा खानदान है। अरबी में कहेंगे ला नहनु आइलतुन सगीरा, ला नहनु आइलतुन सगीरा, ला नहीं, नहनु हम, आइला खानदान, सगीरा छोटा, नो वी आर अ स्मॉल फैमिली। इसके बाद है जी हाँ ये मेरा घर है। अरबी में कहेंगे नाम हादा बैती, नाम हादा बैती, नाम जी हाँ, हादा यह, बैती मेरा घर है, यस दिस इज माई हाउस। इसके बाद है नहीं ये मेरा घर नहीं है। अरबी में कहेंगे ला हादा लैसा बैती, ला हादा लैसा बैती, ला नहीं, हादा यह, लैसा नहीं है, बैती मेरा घर, ला हादा लैसा बैती, नो दिस इज नॉट माई हाउस। इसके बाद है जी हाँ मेरा कमरा खूबसूरत है। अरबी में कहेंगे नाम गुरफती जमीला, नाम जी हाँ, गुरफती मेरा कमरा, गुरफा कहते हैं कमरे को, रूम को, जमीला खूबसूरत है, यस माई रूम इज ब्यूटीफुल। इसके बाद है नहीं मेरा कमरा खूबसूरत नहीं है। अरबी में कहेंगे ला गुरफती लैसत जमीला, ला नहीं गुरफती मेरा कमरा, लैसत नहीं है, जमीला खूबसूरत, ला गुरफती लैसत जमीला, नो माई रूम इज नॉट ब्यूटीफुल। इसके बाद है जी हाँ हमारे पास गाड़ी है। अरबी में कहेंगे नाम इंदना सय्यारा, नाम जी हाँ, इंदना हमारे पास, सय्यारा कार है या गाड़ी है। और आप यहाँ पे लगा सकते हैं लदैना, नाम लदैना सय्यारा, या आप ये भी कह सकते हैं नाम लदैया सय्यारा कि मेरे पास गाड़ी है, यस वी हैव अ कार। इसके बाद है नहीं हमारे पास गाड़ी नहीं है। अरबी में कहेंगे ला लैसा इंदना सय्यारा, ला लैसा इंदना सय्यारा, ला नहीं, लैसा नहीं है, इंदना हमारे पास, सय्यारा गाड़ी। यहाँ पे आप कह सकते हैं लैसा लदैना सय्यारा या लैसा लदैया सय्यारा, नो वी डोंट हैव अ कार। इसके बाद है जी हाँ ये मेरा पड़ोसी है। अरबी में कहेंगे नाम हादा जारी, नाम हादा जारी, नाम जी हाँ, हादा यह, जारी मेरा पड़ोसी है, यस दिस इज माई नेबर। इसके बाद है नहीं ये मेरा पड़ोसी नहीं है। अरबी में कहेंगे ला हादा लैसा जारी, ला
हादा लैसा जारी, ला नहीं, हादा ये, लैसा नहीं है, जारी मेरा पड़ोसी, जार कहते हैं पड़ोसी को। नो दिस इज नॉट माई नेबर। इसके बाद है जी हाँ मैं भूखा हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना जाए, नाम अना जाए, नाम जी हाँ, अना मैं, जाइउन भूखा हूँ। और अगर फीमेल है तो कहेंगी नाम अना जाइआ, यहाँ पे गोलता लगा के कहेंगी नाम अना जाइआ, साकिन कर देंगी तो हाय साकिना बन जाएगी। यस आई एम हंग्री। इसके बाद है नहीं मैं भूखा नहीं हूँ। अरबी में कहेंगे ला अना लस्तु जाइअन, ला अना लस्तु जाइअन, ला नहीं, अना लस्तु मैं नहीं हूँ, जाइअन भूखा। और अगर फीमेल इस्तेमाल करेंगी तो कहेंगी ला अना लस्तु जाइअतन, तो यहाँ पे ता लगा देंगी। नो आई एम नॉट हंग्री। इसके बाद है जी हाँ मैं प्यासा हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना अतशानुन, नाम अना अतशानुन या अना अतशान, नाम जी हाँ अना अतशान मैं प्यासा हूँ। और अगर फीमेल इस्तेमाल करेंगी तो कहेंगी नाम अना अतशाना, अना अतशानतुन या अना अतशाना। यस आई एम थर्स्टी। इसके बाद है नहीं मैं प्यासा नहीं हूँ। अरबी में कहेंगे ला अना लस्तु अतशाना, ला अना लस्तु अतशाना, ला नहीं, अना लस्तु मैं नहीं हूँ, अतशाना प्यासा। नो आई एम नॉट थर्स्टी। इसके बाद है जी हाँ मेरे पास पानी है। अरबी में कहेंगे नाम इंदी माउन, नाम इंदी माउन, नाम जी हाँ इंदी मेरे पास माउन पानी है। या यहाँ पे आप कह सकते हैं नाम लदैया माउन, लदैया कहना ज़्यादा बेहतर है क्योंकि ये फसी अरबी, इंदी आमतौर से ये ज़ुबान में इस्तेमाल होता है। यस आई हैव वाटर। इसके बाद है नहीं मेरे पास पानी नहीं है। अरबी में कहेंगे ला लैसा इंदी माउन, ला लैसा इंदी माउन, ला नहीं, लैसा नहीं है, इंदी मेरे पास, माउन पानी। नो आई डोंट हैव वाटर। इसके बाद है जी हाँ मैं खा रहा हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना आकुलु, नाम अना आकुलु, मैं खा रहा हूँ या खा रही हूँ। यस आई एम ईटिंग। इसके बाद है नहीं मैं नहीं खा रहा। अरबी में कहेंगे ला अना ला आकुलु, ला अना ला आकुलु, मैं नहीं खा रहा। नो आई एम नॉट ईटिंग। इसके बाद है जी हाँ मैं चाय पी रहा हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना अशरबु शाय, नाम जी हाँ अना अशरबु मैं पी रहा हूँ, अशाय चाय। यस आई एम ड्रिंकिंग टी। इसके बाद है नहीं मैं चाय नहीं पी रहा। अरबी में कहेंगे ला अना ला अशरबु शाय, ला अना ला अशरबु शाय, अना मैं, ला अशरबु नहीं पी रहा, अशाय चाय। नो आई एम नॉट ड्रिंकिंग टी। इसके बाद है जी हाँ मैं मसरूफ हूँ। अरबी में कहेंगे नाम अना मशगूल, नाम अना मशगूल, नाम जी हाँ अना मशगूल मैं मसरूफ हूँ। यस आई एम बिजी। इसके बाद है नहीं मैं मसरूफ नहीं हूँ। अरबी में कहेंगे ला अना लस्तु मशगूला, ला अना लस्तु मशगूला, ला नहीं, अना लस्तु मैं नहीं हूँ, मशगूला मशगूल यानी मसरूफ। नो आई एम नॉट बिजी। इसके बाद है जी हाँ मेरे पास वक्त है। अरबी में कहेंगे नाम इंदी वक्त, नाम इंदी वक्त, इंदी मेरे पास। यहाँ पे आप लदैया लगा के इस्तेमाल करें ज़्यादा बेहतर है, नाम लदैया वक्त। यस आई हैव टाइम। इसके बाद है नहीं मेरे पास वक्त नहीं है। अरबी में कहेंगे ला लैसा इंदी वक्त, ला लैसा इंदी वक्त, ला नहीं, लैसा नहीं है, इंदी मेरे पास, वक्त वक्त। नो आई डोंट हैव टाइम। इसके बाद है जी हाँ मौसम अच्छा है। अरबी में कहेंगे नाम अलजव्वु जमील, नाम अलजव्वु जमील, नाम जी हाँ अलजव्वु मौसम, जमील खूबसूरत है या अच्छा है। यस द वेदर इज नाइस। इसके बाद है नहीं मौसम अच्छा नहीं है। अरबी में कहेंगे ला अलजव्वु गैरु जमील, ला अलजव्वु गैरु जमील, ला नहीं, अलजव्वु मौसम, गैरु जमील खूबसूरत नहीं है या अच्छा नहीं है। नो द वेदर इज नॉट नाइस। मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो। अरबी में कहेंगे इस्मा कलामी, इस्मा कलामी, इस्मा सुनो, कलामी मेरी बात, लिसन टू मी। इसके बाद है मेरे पास आओ। अरबी में कहेंगे ताल इलैया, ताल इलैया, ताल आओ, इलैया मेरी तरफ मतलब मेरे पास, ताल इलैया मेरे पास आओ, कम टू मी। इसके बाद है चलो चलें, चलो चलें, अक्सर हम कहते हैं किसी से चलो चलें। अरबी में कहेंगे हैया नज़हबु, हैया नज़हबु, हैया चलो, नज़हबु चलें। लेट्स गो,
اس کے بعد ہے یہ کس نے کیا، یہ کس نے کیا، کسی کام کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ من فعل ھذا، عربی میں کہیں گے من فعل ھذا، من کس نے، فعل کیا، ھذا یہ، من فعل ھذا یہ کس نے کیا، who did this۔ اس کے بعد ہے یہاں بیٹھ جاؤ یا یہاں بیٹھ جائیے، عربی میں کہیں گے اجلس ہونا، اجلس ہونا، اجلس بیٹھ جائیے، ہونا یہاں، sit here۔ اس کے بعد ہے فکر نہ کرو، عربی میں کہیں گے لا تقلق، لا تقلق، لا تقلق فکر نہ کرو، ڈونٹ وری۔ اس کے بعد ہے ذرا رکو، ذرا رکو، عربی میں کہیں گے انتظر قلیلا، انتظر قلیلا، انتظر انتظار کرو یا رکو، قلیلا ذرا یا تھوڑا، انتظر قلیلا تھوڑا انتظار کرو یا ذرا رکو، ویٹ اے لٹل۔ اس کے بعد ہے دروازہ کھولو، عربی میں کہیں گے افتح الباب، افتح الباب۔ اکثر جب ہم گھر پہ جاتے ہیں تو آواز لگاتے ہیں کہ دروازہ کھولو، عربی میں کیا کہیں گے افتح الباب، افتح کھولو، الباب دروازہ، اوپن دا ڈور۔ اس کے بعد ہے دروازہ بند کرو یا دروازہ بند کر لو، عربی میں کہیں گے اغلق الباب، اغلق الباب، اغلق بند کر لو، الباب دروازہ، کلوز دا ڈور۔ اس کے بعد ہے یہ پڑھو، یہ پڑھو، عربی میں کہیں گے اقرا ھذا، اقرا ھذا، اقرا پڑھو، ھذا یہ، اقرا ھذا یہ پڑھو، ریڈ دس۔ اس کے بعد ہے یہاں لکھو، یہاں لکھو، عربی میں کہیں گے اکتب ہنا، اکتب ہنا، اکتب لکھو، ہنا یہاں، رائٹ ہیئر۔ اس کے بعد ہے یہاں رک جاؤ، عربی میں کہیں گے قف ہنا، قف ہنا، قف رک جاؤ یا ٹھہر جاؤ، ہنا یہاں، اسٹاپ ہیئر۔ اس کے بعد ہے گھر جاؤ، عربی میں کہیں گے اذهب الى البیت، اذهب الى البیت، اذهب جاؤ الى البیت گھر کی جانب یا گھر کی طرف، مطلب کیا ہے گھر جاؤ، اذهب الى البیت گو ہوم۔ اس کے بعد ہے جلدی سو جاؤ، جلدی سو جاؤ، عربی میں کہیں گے نم مبکرن، نم مبکرن، نم سو جاؤ، مبکرن جلدی، سلیپ ارلی۔ اس کے بعد ہے صبح جلدی اٹھو، عربی میں کہیں گے قم مبکرن، قم مبکرن، اور آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں قم مبکرن فی الصباح، قم مبکرن فی الصباح، قم اٹھو، مبکرن جلدی، فی الصباح صبح میں، ویک اپ ارلی۔ اس کے بعد ہے کیا آپ سمجھتے ہیں، عربی میں کہیں گے حل تفہمو، حل تفہمو، حل تفہمو کیا آپ سمجھتے ہیں، ڈو یو انڈرسٹینڈ۔ اس کے بعد ہے جی ہاں میں سمجھتا ہوں، عربی میں کہیں گے نعم افہمو، نعم افہمو یا انا افہمو، نعم جی ہاں، انا افہمو میں سمجھتا ہوں، یس آئی انڈرسٹینڈ۔ اس کے بعد ہے میں نہیں سمجھتا، عربی میں کہیں گے لا افہمو، لا افہمو، لا افہمو میں نہیں سمجھتا، یا انا لا افہمو میں نہیں سمجھتا، آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ۔ اس کے بعد ہے کیا تمہارے پاس قلم ہے یا پین ہے، عربی میں کہیں گے حل عندک قلم، حل عندک قلم، حل کیا، عندک تمہارے پاس قلم پین ہے۔ اسی طرح اور جملے بنا سکتے ہیں کہ کیا تمہارے پاس موبائل ہے، کیا تمہارے پاس، طرح طرح کے ہم سوال کرتے رہتے ہیں، تو حل عندک ہاتف کیا تمہارے پاس موبائل ہے، ڈو یو ہیو اے پین۔ اس کے بعد ہے ہاں میرے پاس ہے، ہاں میرے پاس ہے، تو عربی میں کہیں گے نعم عندی، نعم عندی، اگر کسی چیز کے بارے میں بتا رہے کہ ہاں میرے پاس ہے تو کیا کہیں گے نعم ہاں عندی میرے پاس ہے، اور اگر یعنی اس چیز کا نام لے کر بھی کہہ سکتے ہیں، جیسے ہم کہہ سکتے ہیں نعم عندی قلم، ہاں میرے پاس قلم ہے، یا عندی ہاتف، ہاں میرے پاس فون ہے، یس آئی ہیو۔ اس کے بعد ہے نہیں میرے پاس نہیں ہے، عربی میں کہیں گے لا لیس عندی، لا لیس عندی، لا نہیں، لیسا نہیں ہے، عندی میرے پاس، نو آئی ڈونٹ ہیو۔ اس کے بعد ہے یہ کیا ہے، عربی میں کہیں گے ما ھذا، ما ھذا، ما کیا، ھذا یہ، ما ھذا یہ کیا ہے، واٹ از دس۔ اس کے بعد ہے آپ کہاں ہیں، عربی میں کہیں گے این انت، این انت، این کہاں، انت آپ، این انت آپ کہاں ہیں، ویئر آر یو۔ اس کے بعد ہے میں یہاں ہوں، میں یہاں ہوں، عربی میں کہیں گے انا ہنا، انا ہنا، انا میں، ہنا یہاں ہوں، آئی ایم ہیئر۔ اس کے بعد ہے میں وہاں ہوں، عربی میں کہیں گے انا ہنا کا، انا ہنا کا، انا میں، ہنا کا وہاں ہوں، آئی ایم دیئر۔ اس کے بعد ہے کب جاؤ گے، عربی میں کہیں گے متی تذهب،
متا تذهبو، متا کب، تذهبو آپ جائیں گے، متا تذهبو آپ کب جائیں گے. when will you go، اس کے بعد ہے میں کل جاؤں گا. عربی میں کہیں گے سأذهب غدا، سأذهب غدا، سأذهب میں جاؤں گا، غدا کل. I will go tomorrow، اس کے بعد ہے میں جانتا ہوں. عربی میں کہیں گے انا اعلم، انا اعلم، انا میں، اعلم جانتا ہوں، انا اعلم میں جانتا ہوں. I know، اس کے بعد ہے میں نہیں جانتا. عربی میں کہیں گے انا لا اعلم، انا لا اعلم میں نہیں جانتا. I don't know، بھولنا مت یا بھولو مت. عربی میں کہیں گے لا تنسا، لا تنسا، لا تنسا بھولنا مت. اور اگر فیمیل سے ہم کہہ رہے ہیں تو یعنی مونس کا صیغہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہم کہیں گے لا تنسی، لا تنسی بھولو مت، ڈونٹ فرگیٹ. اس کے بعد ہے یہ لے لو، یہ لے لو یا اس کو پکڑ لو. عربی میں کہیں گے خذ ھذا، خذ ھذا، خذ پکڑ لو، لے لو، ھذا یہ. اور اگر ہم فیمیل سے کہہ رہے ہیں، مونس کا صیغہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو کہیں گے خذی ھذا، خذی ھذا یہ لے لو، ٹیک دس. اس کے بعد ہے مجھے وہ دو، مجھے وہ دو. عربی میں کہیں گے اعطنی ذالک، اعطنی ذالک، اعطنی مجھے دو، ذالک وہ. اور فور فیمیل اعطینی ذالک، اعطینی ذالک مجھے وہ دو، گیو می دیٹ. اس کے بعد ہے ہمارے ساتھ کھاؤ، ہمارے ساتھ کھاؤ. عربی میں کہیں گے کل معنا، کل معنا، کل کھاؤ، معنا ہمارے ساتھ. اور اگر ہم کہنا چاہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ کھاؤ تو کہیں گے کل معی، کل معی میرے ساتھ کھاؤ. اور اگر ہم فیمیل سے کہنا چاہ رہے ہیں تو کہیں گے کلی معنا، کلی معنا کہ ہمارے ساتھ کھاؤ. ایٹ ود اس. اس کے بعد ہے شور مت کرو یا چلاؤ مت یا زیادہ تیز مت بولو. عربی میں کہیں گے لا تصرخ، لا تصرخ، لا تصرخ، لا تصرخ شور مت کرو. فیمیل کے لیے استعمال کریں گے لا تصرخی، لا تصرخی شور مت کرو، ڈونٹ شاؤٹ. اس کے بعد ہے اسے دیکھو، اسے دیکھو. عربی میں کہیں گے انظر الیہ، انظر الیہ، انظر دیکھو، الیہ اسے، انظر الیہ اسے دیکھو. اور فیمیل کے لیے انظری الیہ، انظری الیہ اسے دیکھو، لک ایٹ دس. اس کے بعد ہے آپ کہاں جا رہے ہیں. عربی میں کہیں گے این انت ذاہب، این انت ذاہب، این کہاں، انت آپ، ذاہب جا رہے ہیں، این انت ذاہب. اور فیمیل کے لیے این انتی ذاہبہ، این انتی ذاہبہ آپ کہاں جا رہی ہیں، ویئر آر یو گوئنگ. اس کے بعد ہے میں جا رہا ہوں، آپ جہاں جا رہے ہوں وہاں کا، جیسے میں گھر جا رہا ہوں تو عربی میں کہیں گے انا ذاہب الی البیت، انا ذاہب الی البیت، انا میں ذاہب جا رہا ہوں، الی البیت گھر. تو آپ یہاں پہ اس جگہ کا نام لگائیں گے جہاں آپ جا رہے ہیں. فیمیل کے لیے انا ذاہبہ الی البیت، انا ذاہبہ الی کہ میں جا رہی ہوں، آئی ایم گوئنگ ٹو. اس کے بعد ہے وہ یہاں ہے، وہ یہاں ہے. عربی میں کہیں گے ہوا ہونا، ہوا ہونا، ہوا وہ، ہونا یہاں ہے. فور فیمیل ہیا ہونا، ہیا ہونا. اگر ہم کسی یعنی مونس کے بارے میں بولنا چاہ رہے ہیں تو کہیں گے ہیا ہونا، وہ یہاں ہے، ہی از ہیئر. اس کے بعد ہے وہ کیا ہے. عربی میں کہیں گے ما ذاک، ما ذاک یا ما ذالک، ما کیا، ذاک وہ، ما ذاک وہ کیا ہے، واٹ از دیٹ. اس کے بعد ہے کیا تم تیار ہو. عربی میں کہیں گے حل انت جاہز، حل انت جاہز، حل انت کیا تم، جاہز تیار ہو. اور اگر فیمیل سے ہم پوچھ رہے ہیں تو کہیں گے حل انتی جاہزہ، حل انتی جاہزہ کیا تم تیار ہو، آر یو ریڈی. اس کے بعد ہے جی ہاں میں تیار ہوں. عربی میں کہیں گے نعم انا جاہز، نعم انا جاہز، نعم جی ہاں، انا جاہز میں تیار ہوں. اور فیمیل بولے گی نعم انا جاہزہ، نعم انا جاہزہ میں تیار ہوں، یس آئی ایم ریڈی. اس کے بعد ہے نہیں میں تیار نہیں ہوں. تو اس کو عربی میں کہیں گے لا لست جاہزہ، لا انا لست جاہزہ یا لست جاہزہ میں تیار نہیں ہوں، نو آئی ایم ناٹ ریڈی. اس کے بعد ہے بیٹھو یا بیٹھ جائیے. عربی میں کہیں گے اجلس، اجلس. اور اگر ہم فیمیل سے کہنا چاہ رہے ہیں تو کہیں گے اجلسی، اجلسی بیٹھ جائیے، سٹ ڈاؤن. اس کے بعد ہے کھڑے ہو جاؤ. عربی میں کہیں گے قم،
قم کھڑے ہو جاؤ، اور اگر ہم فیمیل سے کہنا چاہ رہے ہیں تو کہیں گے قومی، قومی کھڑی ہو جاؤ، اسٹینڈ اپ۔ اس کے بعد ہے سنو یا سنیے، عربی میں کہیں گے اسمع، اسمع، اسمع سنو، اور اگر ہم فیمیل سے کہنا چاہ رہے ہیں تو کہیں گے اسمعی، سنیے، لسن۔ اس کے بعد ہے دیکھو، عربی میں کہیں گے انظر، انظر، فیمیل سے اگر کہہ رہے ہیں تو کہیں گے انظری، انظری، لک۔ اس کے بعد ہے پیو یا پیجیے، عربی میں کہیں گے اشرب، اشرب، اشرب پیجیے، فیمیل سے کہیں گے اشربی، کہ پیجیے، ڈرنک۔ اس کے بعد ہے کھاؤ، عربی میں کہیں گے کل، کل، اور فور فیمیل کلی، کہ کھاؤ، ایٹ۔ اس کے بعد ہے یہ مت کہو، عربی میں کہیں گے لا تقل ھذا، لا تقل ھذا، لا تقل نہ کہو، ھذا یہ، لا تقل ھذا یہ مت کہو، فور فیمیل لا تقولی ھذا، لا تقولی ھذا، تقل کے بجائے لا تقولی ھذا یہ مت کہو، ڈونٹ سے دس۔ اس کے بعد ہے ایسا مت کہو، عربی میں ہے لا تقل کذا، لا تقل کذا، کذا یا کذالک بھی آپ کہہ سکتے ہیں، کذالک یا ہا کذا، کہ اس طرح مت کہو، ایسا مت کہو جو ہم اردو میں بولتے ہیں، تو عربی میں کہیں گے لا تقل کذا، لا تقل نہ کہو کذا ایسا، فور فیمیل لا تقولی کذا، لا تقولی کذا ایسا مت کہو، ڈونٹ سے ڈیٹ۔ اس کے بعد ہے دیر مت کرو، عربی میں کہیں گے لا تتأخر، لا تتأخر، لا تتأخر دیر مت کرو، فور فیمیل لا تتأخری دیر مت کرو، ڈونٹ بی لیٹ۔ اس کے بعد ہے میری مدد کرو، عربی میں کہیں گے ساعدنی، ساعدنی، ساعدنی میری مدد کرو، ہیلپ می۔ اس کے بعد ہے میں خوش ہوں، میں خوش ہوں، عربی میں کہیں گے انا سعید، انا سعید، اور فور فیمیل انا سعیدہ، انا سعیدہ میں خوش ہوں، آئی ایم ہیپی۔ اس کے بعد ہے میں غمگین ہوں، عربی میں کہیں گے انا حزین، انا حزین، یا میں اداس ہوں تب بھی کہیں گے انا حزین، فور فیمیل انا حزینہ، انا حزینہ میں غمگین ہوں، آئی ایم سیڈ۔ اس کے بعد میرے ساتھ بیٹھو، عربی میں کہیں گے اجلس معی، اجلس معی، اجلس بیٹھو، معی میرے ساتھ، فور فیمیل اجلسی معی میرے ساتھ بیٹھیے، سٹ ود می۔ اس کے بعد ہے میرے پاس بیٹھو، وہ تھا میرے ساتھ بیٹھو، یہ میرے پاس بیٹھو، عربی میں کہیں گے اجلس الیہ، اجلس الیہ، اجلس بیٹھیے، الیہ میرے پاس، آپ الیہ کے بجائے بجانبی بھی کہہ سکتے ہیں، اجلس بجانبی میرے پاس بیٹھیے، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اجلس عندی میرے پاس بیٹھیے، تو یہ تینوں طرح سے استعمال ہوتا ہے، اجلس عندی، اجلس الیہ، اجلس بجانبی۔ فور فیمیل اجلسی کہیں گے، اجلس کے بجائے اجلسی کہیں گے، سٹ نیئر می۔ اس کے بعد ہے وہاں جاؤ، عربی میں کہیں گے اذهب هناك، اذهب هناك، اذهب جاؤ هناك وہاں، فور فیمیل اذهبی هناك وہاں جائیے، گو دیئر۔ اس کے بعد ہے اندر آؤ یا اندر آئیے، عربی میں کہیں گے تفضل بالدخول، تفضل بالدخول، فور فیمیل تفضلی بالدخول، تفضلی بالدخول، اندر آئیے، پلیز کم ان۔ اس کے بعد ہے پانی پینا نہ بھولو، پانی پینا نہ بھولو، عربی میں کہیں گے لا تنسى ان تشرب الماء، لا تنسى ان تشرب الماء، لا تنسى نہ بھولو، ان تشرب پینا، الماء پانی، فور فیمیل لا تنسی ان تشربی الماء، ان تشربی الماء کہیں گے، لا تنسی نہ بھولو، ان تشربی الماء، اصل میں لفظ ہے تشربینا فیمیل کے لیے، لیکن یہاں ان کی وجہ سے آخر کا نون گر جائے گا تو ہم کہیں گے ان تشربی الماء، کہ پانی پینا نہ بھولو، ڈونٹ فرگیٹ ٹو ڈرنک واٹر،